जो कि कुरान पाक की तीसरी सूरत है। पहली सूरत अलहमद और दूसरी अलबकरा और तीसरी सूरत है आल इमरान। उनकी हिक आयत मुबारक तिलावत कीजिए। दुआ है अल्लाह ताला मेरे समझा सकल दी, अल्लाह ताला तो समझ दी तो एक अता फरमा सामने की जोर का होता मारा। और आयत का जो सही सही नकी नकी बही बही मफहूम है मतलूब है, अल्लाह तबारक व तआला तो आप और मैं पूजो थे अमर करी तो फीक अता फरमा। आज का जरा मैं बयान कर रहे उनका खुलासा है कि ईमान खेनावन तो बाद क्या वो बंदे का ईमान बढ़ता भी है या घटता भी है। अल ईमानो यजीद वजन कुछ इमाम बुखारी ने कहा बंदे के मोमिन का ईमान बढ़ता भी रहे तो मोमिन का ईमान घटता भी रहे। तो मैं जिक्र कर रहे कि कई चीज है जिसे नाल मुसलमान का ईमान बढ़े दे और वो कई चीज है जिसे नाल मुसलमान का ईमान घटवे दे हद तक घटदे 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 उसके दिल से शैतान हमला कर दे दे और वो बंदा मुनाफिक थी के मर गए जिन्होंने पल्ले ईमान खत्म थी मेरे मन का। मैं बयान करने तवज्जो करे सो इंशाला उचाला तो बहुत बड़ा फायदा थी सारी गाल है तवज्जो की अख नाल अख मिला के दसो तवज्जो नाल दसो तो मसला समझ आवे सी अगर तवज्जो ना करे सो तो गरीब समझो वक्त बेकार है मर का। तो मैं बयान कर कि मोमिन का ईमान बढ़ता भी है तो घटता भी है। बदला कैरी सहना है अल्लाह के कुरान ने बयान किया वैसा तुल यही हिम आयात हो जा तक हो ईमान आने बंदे उत्ते अल्लाह के कुरान की तिलावत की वे अल्लाह का कुरान पढ़ा बने उनकी किराब की बने और कुरान के मुताबिक वाजो नसीहत की बने तो वो बंदा सुनता रहे तो अल्लाह तला परमन जात हो ईमान आप असा उन्हें ईमान को बता चुके यानी कुरान नाल ईमान बढ़ते बाज नसीहत नाल ईमान बदले मर का अल्लाह के पाक पैगंबर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई मौका ऐसा नहीं छोड़ा जिसका अल्लाह के पाक पैगंबर ने कुरान की तिलावत करके वादो नसीहत न की हो। शादी का मौका है तो अल्लाह के पाक पैगंबर ने खुतबा दिते इस अल्लाह की हमदो सना और सोने मोहम्मद पाक की तारीफ मसायल आकाम अल्लाह के नबी ने बयान किए। रवि का मौका है जामी अल्लाह के नबी ने खुतबा दिते खुतबे का मान है खिताब करना कहीं को वाजो नसीहत करना ये वास्ते खुतबा दिन जो खुतबे के अंदर क्या होती है वाजो नसीहत होती है अल्लाह के कुरान की तिलावत होती है वाज नसीहत होती है। तो हुजूर अलैहि सलाम ने कई मौका ऐसा नहीं छोड़ा जिथा अल्लाह के तौर पर हम बने खुतबा न दिता हो। शादी का मौका है और तो लोग अपने सादे मौके पर क्या जरूरत है वाज नहीं जाती लोग ढोल से कई हाल से पता नहीं क्या कुछ खर्च करें गंदिया चीजा जिसे बंदा ईमान तो भी खाली थी रहे दुआ कर अल्लाह तला तुआ को साबो नबी के तरीके के मुताबिक जिंदगी गुजारा दी तो इन्हें जिहाद का मौका है तभी नबी
پاک ہے بلکہ حدیث پاک ہے جب نے ایک مرتبہ اللہ کے پاک پیغمبر صبح کی نماز تو بعد جو آپ نے بات شروع کی تھے جو آیا شروع کی تھے پڑھ دیا حد تک زہر کا ٹائم ٹھیک ہے کتنی دیر تک پیغمبر بعد نصیحت کرے لیکن بس زہر کی نماز کے بعد صحیح فرمے بلا میرا ممبر بچھاؤ ول ممبر بچھے نے ول پاک پیغمبر نے بعد نصیحت شروع کی تھی اصل ٹائم ٹھیک ہے بندے کا ایمان بسوے دے پکا جمعہ کے موقع سے بھی خطبہ دیتا وے اللہ کے نبی علیہ السلام فرمے کرے کوئی بندہ ایک جمعہ داخل کر دے بازو نصیحت نہ سنے قرآن نہ سنے اللہ کے نبی فرمے پورا کچھ کچھ ایمان ختم ہے اگر پورا جمعہ بھی بندہ نہ پڑھے ہاں بھی نہ دے بعض نصیحت آج کل کئی کی ملاوت ایک ایک بڑے بدل ہیں وہ خود واز کرو دے کہ بار کو بس آیا کئی لوگ یاد بس جناب لے جلدی کرو تو سوا ایک جمعہ پڑھاؤ جب ایک بجے جمعہ پڑھاؤ جا یعنی دنیا بعض نصیحت کو بھی دنیا معلوم کی دیئے میرے کو بھی سمجھے ملے بھی مل گا جلے سوا ایک بجے جمعہ اور لوگ ترے دل مر گا جو کتھا جمعہ جلدی چھیندے تاکہ سمجھ کے جلدی جمعہ پڑھو نہیں بنی حدیث بخاری جی میرے نبی اسی فرم رہے اگر تجھے جمعہ کے حاضر نہیں تھیا بعض و نصیحت نہیں سوئی اللہ کے نبی فرمے پر خود ایمان بیا کھٹ بھی دے حتیٰ کہ پیغمبر علیہ السلام فرمے جو تیرے جمعہ تے بندہ حاضر نہ ہوئے پورا دل ایمان کو خالی تھی وے دے شیطان حاوی تھی دے اللہ نے فرض ہوئی بندے دے دل تے منافقت دی مہر لا دو اور ایک بندہ مسجد ایمان تو خالی تھی کے مرضی منافق تھی کے مرضی ظاہری طور تے ہمیں کلمہ پڑھتا ودے ہمیں اپنے آپ کو مسلمان سمجھتا ودے اللہ دے پاک پیغمبر دا فرمان ہے اگر ترے جمعہ تک وعدہ نصیحت تے قرآن مس جڑیا اللہ دے نبی فرمے اودے دل تے منافقت دی مہر لا دتی وے دی اور ایک بندہ جے مردے تے ایمان تو خالی جے ایمان دا ختم تھی وے دس بج کے مر گا جتنا جتنا محفل ہوئے قرآن کی ضرور کی کرو سنیا کرو قرآن سنیا کرو بعض و نصیحت سنا کرو ہند بندے کا ایمان بدوے دے ہی وقت آقا نامدار سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کئی موقع ایسا نہیں چھوڑیا جتنا صحابہ کو اللہ نے نبی نے قرآن والی بات و نصیحت نہ کی ہوئے اور نبی فرمے الایمان یزید و جل خود او میاں ایمان بردا بھی رہے دے تے ایمان کھڑتا رہے دے اگر بندہ بات و نصیحت سنتا رہے بنجے قرآن پڑھتا رہے بنجے اللہ نے نبی سی فرمے دا ایمان مکمل تھی وے دے کامل تھی وے دے ایمان بدھ کے حجت الوداع اپنا سبحان نبی سی خطبہ دیتے حجت الوداع یاد رکھو اللہ دے پاس پیغمبر نے چار عمرے کیتے تھے ایک نبی سی حج پڑھے پہلا حج بھی نبی دا ای ہوئے تھے آخری حج بھی نبی دا ایک حج صحیح پڑھے تے چار عمرے اللہ دے پاک پیغمبر نے زندگی کیتن حضور سی حج پر اللہ تعالی دعا کو بھی توفیق دے دے کئی غریب بیچارے الحمدللہ ہر سال حج پڑھتے عمرے دے وینن کئی ذمہ دار ہیں ٹھیکے دے مالک ہیں لیکن اللہ نے انہیں کو حج نصیب نہیں کیتا اے بھی نبی سی فرمایا کہ کہیں تے من اتنا مال ہے مل کے جو گھر دا خرچہ ہی برداشت کر سکدے تے حج دی توفیق نسی پڑھیا نبی سی فرمایا فانہم لموتو بے جہل اے بندہ مو جہل دی موت مرسی ایمان تے کنا مرسی اج گل نہیں بیٹھے مالک اللہ اللہ تو خیر میں بیان کرم نبی سی نے ایک حج پڑھے تے چار عمر نبی سی کیتن اللہ عمر دی بھی توفیق دے وے اللہ حج پڑھا دی بھی توفیق دے وے جی کو اللہ نے مالی استطاعت دیتی ہے
اللہ نے مال بھی چلو تے حج بھی فرض کے بن گیا۔ حج دے موقع تے جڑے حاجی لوگ نے وہ جان دین اللہ تب کھن مجھے عرفات دا میدان جتا حج پڑھا بے دے اوٹی ایک مسجد دے جائیں مسجد دا نائے نمرا حج کیا نائے مارے کا پکا ہی بجھو یہ گلتا پکاو نمرا مسجد اللہ دے پاک پیغمبر حج والے نیوار یہ نمرا مسجد دا میرے محمد کریم نے خطبہ دیتے سبحان اللہ کہ حج دوران اگر خطبہ نہ ہوئے تب بندے دا حج مکمل۔ خطبہ امام صاحب نے سی خطیب صاحب نے سی تے تساں توجہ نال سن لے خطبے دا پڑھنا بھی ضروری ہے تے سننا بھی کیا ہے مرکا ضروری ہے۔ اگر کوئی بندہ ہی سندا او دا حج مکمل کہنا سی سی۔ کئی لوگ دی کھاوڑ تے مشغول تھی ونن پیوڑ تے مشغول تھی ونن گپاں وچ مشغول تھی ونن لیکن خطبہ نہیں سن دے۔ یاد رکھو تیرا حج نہ مکمل کی ویسی خطبہ بھی سن لے اپنا خطیب نے خطبہ پڑھ لے اور صحابہ کتنا خوش نصیب ہیں جنہاں کو خطبہ سنے محمد کریم نے دیتے۔ میں تھوڑا جا پڑھا تھا خطبہ پڑھ رہا پرو جڑا مر گا یہ وہ میرا باز نہیں ایک نبی دا باز جڑا خطبہ نبی سنگی تھے وہ خطبہ موجود ہے۔ اللہ دے پاک پیغمبر محمد الرسول اللہ سارا کچھ صلی اللہ جڑا نہ کہے میں بخیل سمجھا زور دا بنا مر گا مطلب پوچھ مجھے اللہ دے پاک پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم احرام بدیا ہویا ہے ساری دنیا ہی کو لباس احرام والا لباس پاتی کھڑیے دو چادر پاتی کھڑن بھاوے کو غریب ہے تے بھاوے کوئی امیر ہے بھاوے کو لین لاٹ ہے بھاوے کوئی نواب ہے بھاوے کو بادشاہ ہے ہی کو لباس پاتا ہویا ہے۔ اللہ دے باغ پہ عمر کی احرام تے دو چادر پاتا ہوئے میرے آقا مدنی کریم نے جناب لا خطبہ ارشاد فرمائے مسجد نمرہ دے اندر اللہ دے نبی علیہ السلام نے ساری دنیا جناب لا کوئی کیڑے ملک دا ہے کوئی کھیلے پل گدا ہے اللہ اللہ کوئی گال ہے کوئی جناب دا گورا ہے کوئی چٹا ہے اللہ اللہ کوئی سرخ رنگ دا ہے۔ اللہ دے پاک پھر امت دے خطبہ پڑھے اللہ دے نبی علیہ السلام نے اللہ اللہ دے خطبے دے الفاظ پڑھدا پیا ذرا غور کرائے میرے سونے نبی فرمائے ان ردما اقم و اموالکم حرام علیکم حرام علیکم کا حرمت یومکم۔ اللہ دے پاک پیغمبر نے خود ارشاد فرمائے اللہ دے نبی فرمائے ان دماکم اور لوگوں تواڈا جناب لا مسلمان دا مسلمان کو خون بہاونا میں نبی نے حرام کر دیتے۔ کوئی مسلمان مسلمان دا خون نہ بہاوے قتل نہ کرے اللہ اللہ خون ایسا اللہ ماں فرماوے ایسا مسلمان مسلمان کو یہ کھلا کٹے دے یہ مرگی کو سبا کر دیتا ونجے اللہ اللہ میرے پاک پیغمبر دا کلمہ پڑی تا محمد کریم دا آخری پیغام ہی حج تو بعد اللہ دے پاک پیغمبر بول دنیا تے نہیں رہے اللہ دے نبی دا آخری پیغام اِنَّ دِمَاءَكُمْ وَأَمْوَالَكُمْ حَرَامٌ علیکم۔ اے میاں خیال کرائے تانوں تے مسلمان دا خون مسلمان تے وہاونا حرام ہے۔ کوئی مسلمان کئی مسلمان کو قتل نہ کرے کئی دا خون نہ کرے۔ اے اللہ دے نبی فرمائے میں محمد کو آکی ودا اے سارا کم حرام اے پیا۔ اے واسطے نبی علیہ السلام فرمائے اللہ سے کو انسان کتنا پیا ہے پیارا ہے اللہ اپنے ہاتھ نال بڑا ہے وہ پیارا تو ہوتی نہ مرد اللہ بھی قسم ہے انسان نال اللہ سے بڑا پیار کرے حتیٰ کہ تیری اگر کہیں انگل کاٹی تھی ہے اللہ دے نبی فرمائے جرمانہ بڑے دا اٹھ ایک انگل دے بس تی تی کاٹی تھی ہے دا اٹھ جرمانہ بڑے
اگر ہاتھ کر دیتے سے پیر کر دیتے سے اللہ دے نبی فرمائے پجاہ جرمانہ بھرے، اگر قتل کر دیتے سے اللہ دے پاک پیغمبر فرمائے 100 جرمانہ ادا کرے، یہ تو دنیا کی سزا ہے بل آخر لگے قرآن نے بیان کی ہے قرآن نے فیصلہ کر دیتے، اللہ نے قرآن نے فیصلہ کیتے وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا، جڑا جان بوجھ کے مومن کو قتل کر دے مومن دا جناب لا خون کر دے، اللہ فرماتے ہیں فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ، اُدی جزا جہنم ہے خالدًا فِيهَا، ہمیشہ تک جہنم تے سردا رہسی، وَغَضِبَ اللَّهُ، اللہ دا غضب ہی اُدے تے ہو سی قتل دے، وَلَعَنَهُ اللہ کا رنگ کا بھی بے شمار تے پھڑکار ہی بندے تو سر وا چلا ہو ما عذاب عظیم تے تو بڑے عذاب ہو سر پر اللہ اللہ میں پیان کرم، پہلا جناب لا اللہ دے پاک پیغمبر دا خطبہ پہلا جملہ جناب لا جماعکم، فرمائے مسلمان مسلمان دا خون تہاڈے واسطے حرام ہے، قتل عام تھی دے پہ بیٹا پیو کو قتل پیا کرتے، پیو بیٹے کو قتل پیا کرتے، بیا بھیڑی کو قتل پہ کریں، کئی بدبخت ایو جے ہیں جنہیں ماں کو بھی قتل کر چھوڑے، میں دلا کے پھر دے دا بتا کسبے مرد ایک بندے کا اپنی ماں کو زہر لگتا 15 دیوارا پویا جی کتے کو جناب والا پانی سٹی دینا اور یہ جو کھیر سٹی دے میں جناب والا ماں کو ایک چھوٹی جی بڑی ہوئی جناب والا اللہ ماں فرماوے کہ وہ ایک ماں کو کھانا سے پتی کڑا خیر بالنے والے کو پتہ لگے انہیں پولیس کو چلا دیتی ہے، پولیس نے آ کے زنجیر سے چھڑوایا تھا گیلے والے بندے نے ماں کو نشا لے کے سوٹل کر کے جلے مر گئی ہے پیچھے جناب والا بن چکے اللہ اللہ ہوں تک قتل کو کچھ سمجھا نہیں ویندا، اللہ دے پاک پیغمبر دا آخری پیغام ہے دما اکو تلو تے خون حرام ہے، مسلمان دا خون کرنا حرام ہے، اور دوجا مسئلہ اللہ دے نبی فرمائے واموالکم حرام علیکم، تے مسلمان دا مال باطل طریقے دے نال ناجائز طریقے دے نال کھاون وی تو تے حرام ہے، دا کے مرنا تے کیڑیوں مار کے بال پچا ہوئے ہو اے تو لو سچے نبی فرمایا حرام ہے، رشوت نہیں ہونی رشوت کھیلنی ہوں تو رشوت کو سواب سمجھا لگا اللہ اللہ، رشوت حرام، ڈاکے دا مال حرام، سود دا مال حرام، اللہ اللہ دھوکے دا مال حرام، یتیم دا مال کھاونا حرام، جی دا حق بچاونا حرام، اے سارے حرام ان مرکا اللہ اللہ، کہیں دی زمین دبا گلنا، کہیں دی زمین سے قبضہ کر گلنا، کہیں دی پلاں کے نا جہد قبضہ کر گلنا، اللہ دے پاک پیغمبر ہمیں اے تو دے بس حرام ہے حرام ہے حرام ہے، حتیٰ کہ بھئی حدیث مفہوم ہے اللہ دے نبی فرمائے اگر پتہ لگ بنے جو فلانا بندہ حرام پیا کم دے نبی فرمائے خودا جنازہ تک بھی نہ پڑھائی، نبی دا فرمائے اور تین کی زبیت ہے کوئی اتنی بڑی مانی شروع تھی گئی حرام جت کے شروع تھی گئی مر کا احسان تا کہنی مسلمان دا مسلمان حرام کھانی میں پا دکے دیا مارنا موٹر سینکل کھاس گیا کارا کھاس گیا کہیں دے گھر پائے کہ جناب دبائی کے مال چاہ گیا اللہ کے نبی پر میں خیال کرائے لا اموالکم بینکم بالباطل، اے دوسرے طریقے نال اللہ اللہ تبھی بھی ادھر گرنا اے بھی حرام ہے،
ਮੁਸਲਮਾਨ ਤੇ ਗਿਰਨਾ ਇਹ ਵੀ ਹਰਾਮ ਹੈ। ਫੀਸ ਮੁਕਾ ਕੇ ਗਿਰਨਾ ਚਾਹੇ ਮੁੱਲਾ ਤੇ ਚਾਹੇ ਨਾਤ ਖਾਏ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਰੁਪਏ ਜਨਾਬ ਲਾ ਫੀਸਾਂ ਮੁਕੇ ਨਿਕਲੇ ਨੀ ਹਜ਼ਾਰ ਨਾਤ ਖਾਦਾ। ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਕਈ ਨਾਤ ਖਾਂ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਕਈ ਬੰਦੇ ਦਾਗ ਰੱਖੀਏ ਬਲਾ ਅਗਈਏ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੁਨੀਆ ਚਸ ਕੇ ਉਹਦੀ ਕਹਿੰਦੀ ਚਸ ਕੇ ਚੰਗੇ ਚੰਗੇ ਮੁੱਲਾ ਇੱਕ ਮੋਰੀ ਚੰਗਾ ਬਲਾ ਆਨੇ ਬਣ ਮੁੰਡੇ ਨੇ ਸ਼ਾਦੀ ਮੈਂ ਕਹੋ ਨਾ ਮੁਰਾ ਤੂੰ ਤਾਂ ਖੁਦ ਖਿਆਲ ਕਰ ਅੱਗੇ ਕਿਆ ਕਰ ਅਸੀਂ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਇਹ ਵਾਸਤੇ ਫਲਾਣੇ ਨਾਥ ਖਾਂ ਹੋ ਸਕਦੇ ਜੋ ਬੰਦਿਆ ਸਨ ਤੇ ਇਮਾਨ ਸਹੀ ਦਾ ਕੋ ਸਵਾਬ ਫਿਰ ਸੀ ਬਲਾ ਪਾਤਾ ਹੁਣ ਕੋਈ ਵਿਖ ਚ ਆਖਲੇ ਫੀਸ ਮੁਕਈ ਖੜੇ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਅਗਰ ਇਹਨੇ ਕੋਈ ਦੇ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁੱਖ ਮੁਕਾ ਕਰੇ ਹਰਾਮ ਹੈ ਪਤਾ ਚੱਲ ਵਣੀ ਕਿ ਬੰਦੇ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਤੱਕ ਵੀ ਨਾ ਪਿਆ ਪੜੇ ਨਵੀਂ ਸੀ ਬਲਾ ਪਾਤਾ اللہ اللہ تغییر دی ادھر گرنا تغییر دے پیسے مکا دے گرنا اللہ اللہ اے بھی تولے وقت حرام ہے یتیم کا مال کھانور بھی حرام ہے کئی لوگ یتیمہ دے بال پتری بدن کھا دی بدن زمینہ دبئی بدن پر اللہ دی قسم دنیا تے کھا گن سے لیکن قبر والی نکھی ہی مر گا قبر والی نکھی اتا کئی نیڑے نہیں کھانا کئی نہیں ہونا اللہ اللہ جڑے پیسہ تو گرد مرے سی نا بندہ ستر کا زمین دے اندر چلا رہے سی اور کچم رہے گی خیال کر مر کا لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل حرام طریقے دے نال کئی دا مال کھاونا باطل طریقے دے نال اللہ اللہ مال کھاونا رشوت دا مال کھاونا یا دلالی کرنا اور کئی کی توڑ گھنٹ پولیس دے کرنے پالو مکھ مکا کر کوئی آپ کدو لے اور کچھ تھانے دار کو پولیس کو نہیں تو لے یاد رکھو یہ مال حرام ہے اور صحیح فرمائے ان بندہ جنازہ تک بھی نہ پڑھائے جڑا بندہ حرام کھڑا کھا کے حرام کو بچ ون حلال کھادا کر حلال تے بڑی برکت ہے حلال تے بہت بڑی عظمت ہے اللہ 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 دی قسم حرام ہے عظمت کہنی پچھو لوگ گچے دے دل اللہ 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 دے پاک پیغمبر فرمائے وہم والکم حرام مسلمان دا مسلمان دا مال نا دے طریقے نال اللہ دے نبی فرمائے حرام علیکم وہ تانوں تے حرام اے کہیا کہ نبی کہیا کہ مرکا نبی دا فرمان سچا نا اے واز میں نبی دا بیٹا کرنا مرکا اے خطبہ دا موجود ہے کئی کتاب پڑھو جا حج الوداع حضور حج پڑھے عرفات دے میدان تے صحابہ دے عمر نبی سے کالا پٹکا محمد کریم نے سر تے بچا ہویا تے چہرہ آپ دا چمک دا کھڑا اللہ اللہ ابو اللہ دے پاس پر عمر فرمائے اللہ کل سیم من امر الجاہلیت تحت قدمی موضوعن اللہ دے نبی فرمائے خبردار کہا کہ نبی فرمائے خبردار اللہ دا منہ خبردار ریلوے فاتک نہ ہو نا متبر بول خبردار یہ تبھی ریلوے فاتک اللہ کوئی موجود کہہ دی دائے بدا دیکھی پتہ گاری ترے زرچے اللہ منہ فرکا اٹھائی آدھر خبردار اتا اللہ دے نبی فرمائے اللہ خبردار خبردار او مصریو خبردار عربیو خبردار اجمیو خبردار ایرانیو خبردار وے پاکستان والیو خبردار وے گورے تے کالیو خبردار اللہ اللہ وے بلوچ قریشیو خبردار اللہ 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 دے پاک پیغمبر کیڑی شے کول خبردار تھی ونجو اللہ دے نبی سی فرمائے جناب اللہ دے پاک پیغمبر فرمائے اللہ کل سیم من عمل جاہلیت تا تقدمی موضوعن جرے جہلیت علی کامن اللہ دے نبی فرمائے میں محمد پیرت علی رو دی چل اور جہلیت علی کم نہ کرائے اس طرح بلا کلمے دے بعد کم کرائے تا مسلمانے والا کم کرائے جہلیت یعنی جہلیت در لوگ ایک بیدا قبائل والے لوگ قوم والے لوگ قطر قطر اگر ایک بندہ کہتا قطر تھی ونیا کئی قوم دا تو وہ بدلہ کی دن مارکا بلکہ بدلہ کیا گیندن ایک نہیں ایک جے بدلے
ਭਾਵੇਂ ਦਸ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਦਸ ਕੁ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਭਾਵੇਂ ਜਹਿਲੀਅਤ ਦੇ ਕੰਮ ਕਈ ਕੁ ਕਤਲ ਕਰ ਦੇਵਣਾ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਕੋ ਜਹਿਲਤ ਦੇ ਕੰਮ ਨਾ ਕਰਾਏ। ਤੇ ਮੇਰਾ ਮਸਲਾ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਏ ਜਹਿਲੀਅਤ ਦਾ ਕੰਮ ਏ ਜੀਆਂ ਕੋ ਵੇਚ ਦੇਵਣਾ, ਜੀਆਂ ਕੋ ਮਾਰ ਖੱਟਣਾ, ਉਹਨੇ ਕੋ ਜਿੰਦਾ ਦਰ ਗੋਰ ਕਰਨਾ, ਇਹ ਜਹਿਲੀਅਤ ਦੇ ਕੰਮ ਛੋੜੋ। ਅੱਲਾਹ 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 ਦੇ ਬੇਗਾਰ ਕਰੋ ਨਾ ਮਰਦਾ ਕਾਵਟ ਕਰ ਕੇ ਸੋ ਮਰਦਾ ਕਰ ਕੇ ਸੋ ਕਾਵਟ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾ ਖਬਰਦਾਰ ਲਾ ਸ਼ਿਗਾਰ ਫਿਲ ਇਸਲਾਮ, ਇਸਲਾਮ ਚ ਵੱਟੇ ਸੱਟੇ ਦੀ ਸਾਦੀ ਵੀ ਜਾਇਜ਼ ਕਹੀ। ਤੇਰਾ ਵੱਟਾ ਸੱਟਾ ਕਿੱਧਰ ਮਰਦਾ? ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਥੀਂਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਡੋਗਾ ਅਗਰ ਅੱਛਾ ਨਿਕਲ ਪਿਆ ਤੇ ਬੀਆ ਬੁਰਾ ਨਿਕਲ ਪਿਆ ਤੋ ਪਿੱਛੇ ਵੱਲ ਜਨਾਬ ਲਾਓ, ਜਿਹੜੀ ਚੰਗੀ ਬੋਲਦੀ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਹੀ ਖਤਮ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਫਸਾਦ ਪੈਦਾ ਥੀਂਦੇ ਜਨਾਬ ਖਬਰਦਾਰ ਲਾ ਸ਼ਿਗਾਰ ਫਿਲ ਇਸਲਾਮ, ਇਸਲਾਮ ਚ ਵੱਟਾ ਸੱਟਾ ਜੈਜ ਕਹਿਣੀ। ਖਬਰਦਾਰ ਇਸਲਾਮ ਚ ਵਲੀਮਾ ਖਵਾ ਕੇ ਪੈਸੇ ਹਿਨਣ ਜੈਜ ਕਹਿਣੀ। ਨੇਤ ਹਰਾਮ ਏ, ਇਹ ਪਤ ਲੱਗ ਬਣੀ ਫਲਾਣਾ ਬੰਦਾ ਨੇਤ ਖੜਾ ਖੰਮਦੇ, ਨੇਤ ਦੇ ਪੈਸੇ ਖੜਾ ਖੰਮਦੇ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਫਰਮਾਏ ਇਹ ਮੁਰਦਾਰ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਵੀ ਨਾ ਪੜੀ ਜੋ ਨੇਤ ਹਿੰਨਾ ਸਕਦੇ ਚਾਹੇ ਹਰਾਮ ਮਰਦਾ। ਕਾਵੜ ਨਾ ਕਰਾਏ ਮਰਕਾ, ਕਾਵੜ ਕਰੋ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਤੇ ਕਰਾਂਗੇ ਮਰਕਾ। ਇਹਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜੀ ਬੈਠੇ ਵੇ ਵਗਰਨਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਬਣ ਵਜੋ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਜਹਿਲੀਅਤ ਦੇ ਕੰਮ, ਵੱਟਾ ਸੱਟਾ ਕਰਨਾ ਇਹ ਵੀ ਜਹਿਲੀਅਤ ਦਾ ਕੰਮ ਏ, ਨੇਦ ਖਿਲਣਾ ਇਹ ਵੀ ਜਹਿਲੀਅਤ ਦਾ ਕੰਮ ਏ, ਇੱਕ ਮੇਰਾ ਖੂਨ ਜਨਾਬ ਲਾ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਕਦਰ ਕਰਨਾ ਇਹ ਵੀ ਜਹਿਲੀਅਤ ਦਾ ਕੰਮ ਏ। ਤੇ ਵੀਰਾ ਕੰਮ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਏ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਅਰੇਬਾ ਤੇ ਸੂਦ ਵਾਲਾ ਮੁਆਮਲਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਏ ਇਹ ਵੀ ਜਹਿਲੀਅਤ ਦਾ ਕੰਮ ਏ। ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਅਕੀ ਬਾਦ ਤੇ ਕਲਮਾ ਪੜੀ ਜੀ ਸੂਦ ਨਾ ਪਿਆ ਖਾਵੀ ਹਰਾਮ ਏ ਹਰਾਮ ਏ ਹਰਾਮ ਏ। ਬੜਾ ਚਾਹਦੀ ਸਪਰਕਾ ਬੜਾ ਚਾਹ ਨਬੀ ਸੀ ਫਰਮਾਏ ਯਾ ਗੁਰੇਬਾ ਕਾ ਜੁਨ ਕੇ ਉਮੇ। ਨਬੀ ਸੀ ਫਰਮਾਏ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸੂਦ ਖੜਾ ਕੰਮ ਦੇ ਇਵੇਂ ਸਮਝੇ ਸੱਕੀ ਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਿਕਾਹ ਕੀਤੀ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਏ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਫਰਮਾਏ ਕਿਹਾ ਮੁਰਲੇ ਬਾ ਕਿਹਾ ਮੁਰਲੇ ਬਾ ਜਲਮੀ ਸਬਹੀਨ ਮਰਦਨ ਫੀ ਉਮਹੀ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ 54 ਸੂਤ ਦੀ ਖਾਵੇ ਚਾ 54 ਸੂਤ ਦੀ ਖਾਵੇ ਚਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਫਰਮਾਏ ਸਬਹੀਨ ਮਰਦਨ ਇਹਨੇ ਸਮਝੀ ਤੂੰ ਸੱਚੀ ਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ 70 ਵਾਰੀ ਜ਼ਿਨਾ ਕੀਤੀ। ਨਬੀ ਦਾ ਹੁਕਮ ਨਬੀ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੁਣ ਤਾਂ ਸੂਤ ਜਾਂ ਖਾਦੀ ਪੀਏ ਹਰਾਮ ਖਾਦੀ ਕਿਸੇ ਨੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਯਾਦ ਰੱਖ ਕਿਵੇਂ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਇਮਾਨ ਵਧਦਾ ਖੱਟ ਕੇ ਤੇ ਇਮਾਨ ਵਧੇ ਕਿਹਦਾ ਹੁਣ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਕਿਹਦਾ ਵਧੇ ਮਾਰਕਾ ਵਾਹਿਦਾ ਤੋਲਿਆ ਤਾ ਲਈਹਿਮ ਆਇਆ ਤੂੰ ਜ਼ਾਦਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਇਮਾਨ ਹੁਣ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਨਾ ਪੜੋ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਤਿਲਾਵਤ ਨਾ ਕਰੋ ਛੱਬੀ ਗੰਦ ਨਾ ਪੜੋ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਕੁਰਾਨ ਕੋ ਨਾ ਪੜੋ ਹਕੂਮਤਾਂ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਖੜਨ ਅੱਲਾਹ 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 ਦੀ ਕਸਮੇ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਬਾਜ ਕਰੋ ਦਹਿਸ਼ਤ ਕਰਦੇ ਜੇ ਰੱਬ ਦਾ ਮਦਰ ਵਜ਼ੀਰ ਖਾਂ ਵਿੱਚ ਫਿਲਮਾਂ ਖੜਾ ਬਣਾਏ ਨੇ ਗੰਦਾ ਫਿਲਮਾਂ ਖੜਾ ਬਣਾਏ ਨੇ ਉੱਤਾਂ ਦਹਿਸ਼ਤ ਦਾ ਕੋਈ ਕੇਸ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਜੀਮ ਕਿਉਂ ਫਾਮਾਲ ਕਰੀ ਹੋ ਰੁਕੂ ਸਹਿਬਾ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਅੱਗੂ ਤੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਬਸ ਕਿਉਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨੌਕਰਾਂ ਕੋ ਅੰਦਰ ਕਰੋ ਇਹਨਾਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਤੇ ਮਸੀਤ ਫਿਲਮ ਦਾ ਸ਼ੀਟ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਨਾਚ ਗਾਣੇ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਉਹਨੇ ਕੋ ਬਾਗ ਦਾ ਪਕੜਾ ਵੰਜੇ ਔਰ ਪਕੜ ਕੇ ਸਲਾਹ ਦਿੱਤੀ ਵੰਜੇ ਦਸ ਰੁਪਏ ਦਾ ਕੇਸ ਬਣਾਇਆ ਵੰਜੇ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਲੇਕਿਨ ਹਕੂਮਤ ਐਸੀ ਅੰਧੀ ਬਣ ਗਈ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹੋ ਤਾਂ ਦਸ ਰੁਪਏ ਦਾ ਕੇਸ ਹੈ ਔਰ ਮਸੀਤ ਫਿਲਮ ਬਣਾਓ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਕੋ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਐਸੀ ਹਕੂਮਤ ਖੁਦਾ ਦੇ ਅਜ਼ਾਬ ਦੀ ਮੁਸਤਹਿਕ ਹੈ ਰਹਿਮਤ ਦੀ ਮੁਸਤਹਿਕ ਹੈ ਕਿਉਂ ਖੁਦਾ ਦੇ ਅਜ਼ਾਬ ਕੋ ਡਰਦੇ ਨੇ ਤੇਰੇ ਮਰਕਾ ਅਰੇ ਯਾਰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹ ਮਰਕਾ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹ ਮਰਕਾ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਫਰਮੈਨ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਇਕਤਦਾਰ ਦੇਵੇ ਸਦਰ ਬਣ ਵਜੇ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਬਣ ਵਜੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਹੋਏ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਤ੍ਰੈ ਕੰਮ ਲਾਜ਼ਮ ਹੈ ਕਿਤਨੀ ਬਈ ਪਕੜੀ ਵਿੱਚੋਂ ਮਰਕਾ ਕਿਤਨੀ ਕੰਮ ਲਾਜ਼ਮ ਹੈ ਪਹਿਲਾ ਕੰਮ ਹੈ ਦੀਨ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰੇ
حق بندے وزیر اعظم دا صدر دا ملکی سربراہ دا دین دی کیا کرے دوسرا کم پر میں ملک کی حفاظت ہے اور تیسرا کم حضرت ابو بکر صدیق فرمائے کلیدی اسامی ادوتے علماء مقرر کرے ور ریاست مدینہ ہی پاتے ہاں بزدار نہیں مکیہ بھیجا چرا والے نہیں جو انہیں کو کلیدی اسامی ادوتے کھڑا کر دو ابو بکر صدیق فرمائے کلیدی اسامی ادوتے علماء کو مقرر کرو اللہ اللہ دین دارے کو مقرر کرو ایک اسلام کو لباتے بھی کہنی بھیجا چران والے نکیہ چران والے جنرے میں رہن والے انہیں کو اسلام کا پتہ بھی کہنی حضرت ابو بکر صدیق فرمائے اگر یہ تین شرطاں موجود ہوئے سربراہ اندر تو یہ بھی اتباع کرنا تو والے واسطے لازم ہے اگر یہ تین شرطاں نہ ہوئے وہ امیر دی بادشاہ دی اتباع کرنا ادا آٹھا پڑھنا والے واسطے کوئی لازم کہنی پائے اس وقت خیال کرو اللہ نے تو حکومت دی اج مولو تے بس دے وے مولو تے مولو تے اللہ اللہ تاریخ تو اٹھا کے دیکھو اوے تارے پیو نے کری جیل نہیں کٹی نہ دوار شہید دے پیو نے جیل کٹی ہے نہ عمران خان دے پیو نے جیل کٹی ہے پاکستان دی خاطر اگر جیلا کٹے تے سارے علماء دے کٹے سبحان اللہ اور قاسم نہ روٹی کو جمع نہ لباس تو آ کے وچ چوہے چھوڑ دیتے گئے برداشت کیتے لیکن اللہ دی قسم نبی دے دین کو حضور دی خاطر کو آپ نے نہیں چھوڑیا سبحان اللہ صدر حق خیر آبادی کو تنگڑی دا لباس پائے گئے اور جناب نے ٹوکرا سر تک کے مٹی ڈھوئی گئے آپ نے فرمائے یہ تو برداشت کر سکتا ہوں فدائے تو خیر بڑیا مگر محمد کی نوکری میں نہیں چھوڑ سکتا آج کس منہ سے کہتے ہیں جو مولوی یہ ہے مولوی یہ ہے اور مولوی کی مہربانی سمجھ پاکستان کو آباد کی تھی گھرے مولوی آباد کی تھی گھرے سارے آبا اجداد کو دیکھو جنہیں قربان رسے پاکستان کی خاطر تو خود جناب اللہ سوا کرشن نے میرا کوئی شکا نہیں ملک لٹے دے نال ہوئے پاکستان دے نال ہی نال گندے ہوئے پتہ نہیں کیا مول اچھلا پاکستان دے نال گندے ہوئے لوٹ مار کر کے کرشن دے کیشن تو لے ہوتے اللہ اللہ نہ دعا صحیح دے پیوں نے کرے پاکستان بستے جیل کٹی ہے دین بستے جیل کٹی ہے نہ عمران خان دے پیوں نے کرے جیل کٹی ہے جیلا کٹن کا سارے علماء نے کٹن آج نہ کچھا پاک دے انشاءاللہ علماء داخل اور جب تک علماء ہیں انشاءاللہ نالا پاکستان دا ایسا انشاءاللہ بے ہی والا قانون نہیں آ سکتا علماء کون پیش کرے چل اگر ختم نبوت چلدی پئی ہے انہیں علماء دے صدقے چلدی پئی ہے مگر انہیں سے کئی ترمیمہ کرنگا کوشش کی تر ولی علماء آڑے آگے جنہیں پر روز پور دے وے روز بندے کے دے وے جمعے پڑھ دے وے نمازہ پڑھ دے وے جنہیں سے شکرے کرے دے وے اللہ نے نبی سی فرمائے میرا بندہ اپنے جناب نے بزرگ کہتے مندے کہتے عرب فرمائے میں رب دی بھی لانتے میرے فرشتے بھی لانتے اس وقت میرا دوست بزرگا خیال کر ایمان بندے کتنا لکھنا قرآن کتنا بندے مارے کا اگے لوگ قرآن پڑھ دینا صبح دی نماز جو پڑھے نا مولے قرآن پڑھ دے ہر مرتا ہون کا قرآن کلو خالی جدے تجم بیلن نوجوان تباہ بے جاتی دے کیوں روک نہیں سکتا روکے تو کم اٹھا تے کھلے مرے دے بھائی مسلمانہ کیرے پر سے بھی آئے نہیں اپنا ایمان شائع نہ کر اندے کمت ایمان ختم نہ کر نبی علیہ السلام فرمائے پیچھے در ایمان کم چھیوے چھی کم چھیدہ کم چھیدہ کم چھیدہ حد چکے در دیتے منافق دی مہر لاکھے کے پوچھے انہوں چکے گئے پرسو قرآن مارکنا آج تحیاء کر دے وے صبح دی نماز کے بعد قرآن دے جاتا کرے سو کرے سو پھر میں بات نہیں گی نصر ہاتھ کرے کرے نا صبح اٹھی کے پھر سکے ایک پاک پڑھ تھوڑا کر قرآن دی جات کر چھوڑی کر مارکنا ادھا شفارہ پڑھ تھوڑا کر رکوع پڑھ تھوڑا کر قرآن پڑھو اولاد کو بھی قرآن پڑھاؤ یہ اصلا پڑھے رہے اصلا پڑھ نیچے مردے بدے میرے صلاح کے زمانی تو کھا کہنا پڑھ دیکھو کئی لوگ ہیں جائے کاری کی بدے مکیوں نے شکول کو نہیں پڑھایا ڈاکٹر جو بڑھ مجھا لکھا رو پائے وہ ہنائے کو تک پچھے لکھا والے کو جتنا او پریشان اتنا بہت ہی پریشان کہیں جتنا وزیر آزم پریشان ہے اللہ نکت میں کوئی پریشان کہیں ایسا کوئی پریشانی کہیں الحمدللہ الحمدللہ ہوتی ماشاء اللہ کی آمد ہے وہ بیمار آدمی ہونی میں ترہ روچا آرام نل پاک ایشاء اللہ اللہ نے ساکھا قرآن دیتے دین دیتے اور میرا ہیٹوں سے وعدہ میں باہدو بیٹھا دنیا سے ہی طرح خدمت کے لیے مرکابی دا بون
مچھلی کا گوشت اور جدابلا پرندوارل بٹیرے کا گوشت الحمدللہ یقین کر مرغابی کا گوشت پر یہ حلوائی نال آپی ہر شہ نال آپی اب انہیں قرآن کی خدمت کرنا اللہ نے سب کو دیتے سدو کال پر جو بال کا بکمر کی بھائی قرآن دکھ نہیں بنے گا خود ہو سی کسی اولاد کو پڑھاؤ نہیں میرے سارا قرآن بہو کمیٹی بن گیا اور پورا ہفتہ میں میرے سے ملتا بدلے گا الحمد للہ بڑے بڑے لوگ گدیا کے نام الحمد للہ کئی کے لوگ دیکھ کے سی کدو کاری سادے ایک اور بار لیکن اس کا کال ہے نا بن گا بدنا وہ جٹ ادنا بس جناب والا گھر کا پیر تو چوتھا وڈا جب وہ کام نے مرکا لیکن الحمدللہ ہر جمعہ سے آئے کرو بات سنا کرو بعض ادھر ایمان گاہ سی بد بیسی مرکا بلکہ ہن کو سمجھاؤ جی مسیح نے بات نہیں کرے دے بس جناب والے جلدی ساٹا پاٹا کے بعد ایک بجے سے سوا کتنے سوا ایک جمعہ پڑھایا جائے گا ایک بجے وہ پڑھایا جائے گا اللہ اللہ بھائی کچھ حیا کر حیا کر اللہ کے پاس پہ روپر جمعہ کے بعد وہ نصیحت کر رہے حضور بڑے بڑے خود میری ساتھ پر ملا اس وقت دعا کرے گا اللہ پاک عمل تو بھی کتاب فرماوے زندگی بعد ملاقات باقی سنتا پڑھ